بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں اپنے دوست احباب، اپنے تمام سننے اور دیکھنے والوں کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ہی پیاری ایک مختصر حدیث لے کر حاضر خدمت ہوا ہوں. مشہور صحابی حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، راستوں میں بیٹھنے سے اجتناب کرو. صحابہ نے عرض کیا، اللہ کے رسول، وہاں بیٹھنا ہماری مجبوری ہے، اس کے بغیر گزارا نہیں، ہم وہاں بیٹھ کر باتیں کرتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم نے ضرور بیٹھنا ہی ہے تو پھر راستے کا حق ادا کرو. انہوں نے عرض کیا، اللہ کے رسول، راستے کا حق کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نظریں جھکانا، تکلیف نہ پہنچانا، سلام کا جواب دینا، نیکی کا حکم دینا اور برائی سے منع کرنا. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، راستوں میں بیٹھنے سے اجتناب کرو. صحابہ نے عرض کیا، اللہ کے رسول، وہاں بیٹھنا ہماری مجبوری ہے، اس کے بغیر گزارا نہیں، ہم وہاں بیٹھ کر باتیں کرتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر تم نے ضرور بیٹھنا ہی ہے تو پھر راستے کا حق ادا کرو. انہوں نے عرض کیا، اللہ کے رسول، راستے کا حق کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نظریں جھکانا، تکلیف نہ پہنچانا، سلام کا جواب دینا، نیکی کا حکم دینا اور برائی سے منع کرنا. متفق علیہ. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس مختصر سی حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین. قد کفانی علم ربی من سؤالی واختیاری فدعائی